PTC ਦੇ ਕੈਨੇਡਾ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਤਿਰਸ਼ੀ ਨਜ਼ਰ ਦਾ ਕੈਨੇਡਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਐਪੀਸੋਡ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਬਲਜੀਤ ਬੱਲੀ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਰੂਬਰੂ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ, ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਅਤੇ ਨਾਮਵਰ ਵੂਮਨ ਹਸਤੀ ਨੂੰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਕਾਫੀ ਸੁਰਖੀਆਂ 'ਚ ਰਿਹਾ, ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਅਖਬਾਰਾਂ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਰਚਾ ਹੋਈ। ਉਹਨੇ ਮਿਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਰਲਡ ਦੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਸੋਨੀਆ ਅਹਿਮਦ, ਸੋਨੀਆ ਅਹਿਮਦ ਕਾਫੀ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਮਿਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਰਲਡ ਜਿਹੜਾ ਕੰਟੈਸਟ ਹੈ ਉਹ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਕਰਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਸ ਨਵੇਕਲੇ ਅਤੇ ਐਡਵੈਂਚਰਸ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰਜ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤਜਰਬੇ। Welcome to the 7th annual Miss Pakistan World Pageant. Teri to yaad jaati nahi, neend mujhe aati nahi, kya main karun chaun kahan, dhoonde tujhe dil ka ja. My name is Yusra Mumtaz. I'm 18 years old. ਸੋਨੀਆ ਜੀ, ਵੈਲਕਮ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ, ਆਪਕਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਇਹ ਬੜਾ ਆਪਨੇ ਇੱਕ ਨਵੇਕਲਾ ਔਰ ਐਡਵੈਂਚਰਸ ਕੰਮ ਕੀਆ, ਆਪਕੀ ਨੁਕਤਾਚੀਨੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੋਈ ਕਾਫੀ ਐਂਗਲਸ ਸੇ ਜੀ। ਤੋ ਇਹ ਜੋ ਆਪਣੇ ਜੋ ਮਿਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਰਲਡ ਕਾ ਕਾਨਸੈਪਟ ਹੈ ਜਾਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕੈਸੇ ਹੋਈ, ਕੈਸੇ ਦਿਮਾਗ ਮੇਂ ਆਇਆ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੀ ਵੀ ਇੱਕ ਮਿਸ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਏ, ਉਸਕਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੀਏ? ਮੈਨੇ ਤੋ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਮੇਂ ਇੱਕ ਆਈਡੀਆ ਸੋਚਾ ਥਾ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੀ ਵੀ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਹੋ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਹਮ ਔਰਤੋਂ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਆਪ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੋ ਦੇਖੇ ਉਸ ਆਈ ਮੀਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਮਤਲਬ ਬਿਊਟੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੈ, ਮਗਰ अनफॉर्चुनेटली टैलेंट है, मगर अनफॉर्चुनेटली हम लोग इसको मतलब लोगों को दिखा नहीं सकते हैं,
کوشش کرتے بہت بند تھے, پردے کے پیچھے تھی, مگر اب ہم پردے سے باہر نکلنا چاہ رہے تھے. تو یونیورسٹی میں یو نو اس جوش کے ساتھ ہم نے شروع کیا تھا. اور کہاں سے, کون سی یونیورسٹی؟ یونیورسٹی آف اوٹاوا میں جب ہم بزنس کر رہے تھے تو وہاں سے شروع کیا تھا. اور یہ نہیں معلوم تھا کہ یو نو یہ پلیٹ فارم اتنا بڑا بن جائے گا, اور مطلب لوگوں کی مخالفت اور لوگوں کی یہ باتیں بھی سننی پڑیں گی ہم لوگوں کو, مگر یہ بات کی بات ہے. مگر شروعات تو یونیورسٹی سے ہوئی تھی. یونیورسٹی میں پہلے آپ نے بھی پارٹیسپیٹ کیا؟ میں نے چھوٹے موٹے میں کرتی رہتی تھی ہر وقت, تو میرا ایک لگاؤ تو ضرور تھا. میں چاہتی تھی کہ میں ایک دن اس انڈسٹری میں آ سکوں, جیسے بیوٹی پیجنٹس میں, مس پاکستان, ان چیزوں سے. مگر اس وقت ایسا کچھ تھا ہی نہیں پاکستان کے لیے. تو جب دیکھا یہ تو سوچنا بھی میرے خیال بڑا مشکل تھا میرے لیے. میں نے کبھی سوچا نہیں کہ اتنا مشکل تھا جتنا لوگوں نے بعد میں بنا دیا. میں نے ایک دم ایک آئیڈیا کے طور پر نہیں, ایسا ہے نا کہ آپ جس سوسائٹی میں آپ رہتے ہو, کینیڈا میں آپ رہتے تھے, تو پاکستان کے اینگل سے دیکھے ہم وہاں سے, وہ میں نے دیکھا نہیں تھا. وہ آپ نے دیکھا؟ وہ میں نے نہیں دیکھا, کیونکہ یہاں تو کافی فریڈم ہے. وہاں وہی پرابلم تھی کہ میں سرپرائزڈ ہو گئی تھی کہ جب بعد میں جب ہم نے جب لوگوں سے باتیں سنی کہ نہیں کرنا چاہیے, پاکستان ڈفرینٹ ملک ہے, یو نو یہ باقی ملکوں کی طرح نہیں ہے, ایسی کافی یو نو باتیں پھر سامنے آئیں, مگر میں نے اس اینگل سے دیکھا نہیں. کیا سٹارٹ جب شروع کیا آپ نے تو فرسٹ کیسے رہا, فرسٹ ایکسپیرینس؟ ایسا لگ رہا تھا کہ ایک جنگ لڑ رہے ہیں سیریسلی. ایک وہ یہ ہو گیا تھا کہ ڈویژن ہو گئی تھی, ایسے لوگ ہمارے پاس آ گئے جہاں پر ان لوگوں نے کہا کہ نہیں یہ ہونا چاہیے پاکستان کو مطلب آگے اس طرح نکالنا چاہیے, اور ایسے بھی لوگ ہو گئے کہ جہاں پر ان لوگوں کو مطلب ہر چیز سے پرابلمز آ رہی تھیں کہ نہیں کرنا چاہیے, ریلیجن کے خلاف ہے, ٹریڈیشن کے خلاف ہے, پاکستان کے مطلب انٹائر بینگ کے خلاف ہے, جب پاکستان اسلام کے اوپر بنا ہے, ان سب چیز مطلب لوگوں نے بہت ساری ایسی باتیں کی. تو یہ دو گروپس بن گئے تھے, تو ایکسپورٹ اور ایک خلاف. ہاں ایگزیکٹلی, سپورٹ اور خلاف کے دو گروپس بن گئے تھے. اور وہی میں نے کہا کہ پہلی جب شروعات ہوئی تو ایسا لگ رہا کہ جنگ ہی لڑنے گئے تھے ہم لوگ, تو مگر اوور آل اچھا تھا اوور آل. لیکن پہلے تو آپ نے وہاں کیا تھا؟ فرسٹ آٹوا میں کیا تھا, فرسٹ آٹوا کیپٹل آف کینیڈا, وہاں پر کیا تھا. اس کے بعد ہم ٹورنٹو آ گئے. ٹورنٹو میں بڑی کمیونٹی تھی, ہم نے سوچا کہ چلو جیسے دو گروپس وہاں ڈیوائڈ ہوئے تھے, یہاں پر بھی وہی دو گروپس ڈیوائڈ ہو جائیں گے, اور اسی طرح ہم نے یہ سلسلہ یہاں پر بھی شروع کیا. تو اور کیسی مشکلیں کیسی آئی اس میں؟ وہی جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ دو قسم کے گروپس تھے, دیٹس اٹ. تو جو سپورٹ ہے وہ ذرا انٹیلیجنٹ لوگ ہے, کام لوگ ہے, وہ اتنا مطلب اتنا شور شرابہ نہیں کرنے والے لوگ ہیں. اور جو دوسرا گروپ تھا وہ زیادہ شور شرابہ کرنے والے لوگ ہیں, وہ زیادہ مخالفت مطلب کرتے ہیں سارا کچھ. کبھی آپ کو کوئی تھریٹس یا دھمکیاں؟ مجھے ڈائریکٹلی تو کوئی تھریٹس نہیں ملی, مگر میں جب انٹرنیٹ پر کبھی دیکھتی ہوں, جو فنڈامنٹلسٹ لوگ ہیں جی وہ تو کافی اس کے خلاف تھے. وہ ابھی بھی ہے, یہ نہیں کہ نہیں ہے, مگر وہ کیا ہے کہ جب میں انٹرنیٹ پر جاتی تھی تو وہاں پر تو گالیاں اور کیا کہتے ہیں مطلب بہت ساری ایسی چیزیں لکھی تھی کہ دھمکیوں کے ساتھ بھری ہوئی چیزیں, تو وہ ساری چیزیں تو میں نے انٹرنیٹ پر دیکھی ہے, مگر مجھے ڈائریکٹلی یا ہماری آرگنائزیشن کو یا کسی بھی مس پاکستان کو آج تک کوئی ایسی ڈائریکٹ تھریٹ نہیں ملی. تو ابھی تک ڈائریکٹ تو نہیں ملی ہے نا.